تقریب تقسیم انعامات جاری ہے۔ تقریب میں مہمان خصوصی کے طور پر سابق ایم پی اے راشدہ یعقوب شریک ہیں۔ جو تلخیاں ہیں وہ ان کی آڑے نہ آ سکے، سردی کا موسم ہے، دھند ہو سکتی تھی، ہمارے پاس ایسے مہمان بھی تشریف لائے ہیں جو رات کو ہمارے پاس چند میں پہنچ چکے تھے، میں ان کے لیے بھی ان کو بہت زیادہ مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ان کو اپنے اس پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ یہ تقریب اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے جو حکومت پاکستان اور حکومت اسپیشلی حکومت پنجاب نے اپنے نوجوانوں کو فنی تربیت سے آراستہ کرنے اور تعلیمی میدان میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے کی حوصلہ افزائی کرنا ہے۔ اس سلسلے کا آغاز لاہور سے ہوا اور اس کے بعد تمام جو ادارے ہیں ان میں جہاں پہ بھی نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے طلبا تھے ان کی ہر ادارہ میں مختلف تقاریب ہو رہی ہیں، اور اس کے انعقاد کا مقصد بھی یہی ہے کہ جتنے بھی ہمارے پوزیشن ہولڈر طلبا ہیں ان کی حوصلہ افزائی کی جا سکے، اور جو دوسرے اسٹوڈینٹس ہیں جو ابھی اس دفعہ پوزیشن نہیں لے سکے ان کو بھی اسے تحریک ملے اور وہ بھی آنے والے ایگزام میں اچھا پرفارم کریں اور وہ بھی اچھی پوزیشن حاصل کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ میں ان والدین اور ان کے اساتذہ ان کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے بچوں کی حوصلہ افزائی اور ان کی پوزیشن لینے میں ان کی رہنمائی کی۔ Once again, thanks for all my chief guests, guest of honor, parents, students who would have the moments with us. Thank you very much. And I would like to thank the management of this college, جنہوں نے اتنی اچھی تقریب کا اہتمام کیا آپ لوگوں کے لیے۔ انہوں نے یہ تقریباً دو ہفتوں سے وہ لوگ محنت کر رہے ہیں کالج کے حوالے سے، صفائی کے حوالے سے، پلانٹس کے حوالے سے، باقی ساری چیزوں کے حوالے سے، ان کے لیے بھی ان کے لیے کلیپ میں پلیز کرتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی جھنگ میں تقریب تقسیم انعامات جاری ہے اور پوزیشن ہولڈرز طلبہ میں